بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، ویلکم ٹو مائی چینل ریئل ہیلتھ پلس فیشن. ریئل ہیلتھ پلس فیشن میں ہمارے تمام سبسکرائبر اور ویورز کو خوش آمدید ہے. آج ہم آپ کے لیے لے کر آئے ہیں سلیو ڈیزائن، امپریسو سلیو ڈیزائن، ڈیزائنر سلیو ڈیزائن اینڈ بیوٹیفل سلیو ڈیزائن. آپ کے ڈریسز کو خوبصورت لک دینے کے لیے آج ہم لے کر آئے ہیں سلیو ڈیزائن، تو انجوائے کیجیے آج کی ویڈیو کو. ہماری پوری کوشش ہوتی ہے کہ ہم آپ کے لیے شاندار ویڈیوز لے کر آئیں، اور اس وقت جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ بھی ہمیں امید تو ہے کہ آپ کو پسند آئے گی ویڈیو اور آپ انجوائے کریں گے. آپ سے ریکویسٹ کرتی ہوں، اگر آپ نے اب تک ہمارے چینل ریئل ہیلتھ پلس فیشن کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیجیے. ویڈیو آپ دیکھ ہی رہے ہیں، شاندار جاندار ویڈیوز ہیں آپ کے سامنے. خوبصورت آئیڈیا ہے سلیو ڈیزائن کا، اسے لائک کرنا اور شیئر کرنا بالکل مت بھولیے گا، یہ بھی میری ریکویسٹ ہے آپ سے. اور ہماری اس ویڈیو میں کچھ آپ کو نیک ڈیزائن بھی نظر آئیں گے اچھے، اگر آپ غور کریں گے تو یقیناً آپ کو نیک ڈیزائن کا بھی آئیڈیا ملے گا. تو ویڈیو تو آپ دیکھ ہی رہے ہیں، لائک کریں گے انشاءاللہ اور شیئر بھی کریں گے، اور ساتھ ہی ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائے گا اس ویڈیو کے بارے میں کہ آپ کو آج کی ہماری ویڈیو کیسی لگی. ریئل ہیلتھ پلس فیشن کی پوری ٹیم کی جانب سے آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ. آپ لوگ ہماری ویڈیوز کو دیکھتے ہیں، لائک کرتے ہیں، شیئر کرتے ہیں، جس سے ہمیں بے حد خوشی ہوتی ہے، اور ہم اس خوشی میں چاہتے ہیں کہ دعا کرتے ہیں کہ آپ لوگ بھی اسی طرح ہمیشہ خوش رہیں، شاد رہیں، آباد رہیں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، اپنی فیملی ممبرس کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. ریئل ہیلتھ پلس فیشن کی جانب سے میں اجازت چاہتی ہوں. جاتے جاتے پھر ایک بار ریکویسٹ کروں گی آپ سے، اگر آپ نے ہمارے چینل ریئل ہیلتھ پلس فیشن کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیجئے. ریئل ہیلتھ پلس فیشن چینل ہے بیوٹی ٹپس، ہیلتھ ٹپس اینڈ لیٹسٹ فیشن کا. اور اگر آپ نے امبرائڈری دیکھنی ہے اسپیشلی، تو آپ دیکھیں بیوٹی کریٹر، اس پہ آپ کو امبرائڈری آئیڈیاز ملیں گے بہت سارے. تو دیکھتے رہیں ریئل ہیلتھ پلس فیشن اور انجوائے کرتے رہیں. بہت ساری دعاؤں کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں. ایک بار پھر آپ کے لیے بے شمار دعائیں. خوش رہیں، شاد رہیں، آباد رہیں، اپنا خیال رکھیے گا بہت زیادہ. اللہ حافظ.